अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने लाइसेंस बनाने वालों की लाइनों को देखते हुए एक बहुत बड़ी खुशखबरी का ऐलान किया है। खुशखबरी ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से ऑनलाइन लर्नर लाइसेंस हासिल करने का तरीक़ाकार बता दिया गया है। अब आप अपने घर से या कहीं पे भी जहाँ पे भी आप मौजूद हों, इंटरनेट आपके पास अवेलेबल हो, आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, कंप्यूटर सिस्टम से वेबसाइट ओपन करेंगे और अपना लर्नर लाइसेंस चंद ही मिनटों में आप घर बैठे या जहाँ भी आप मौजूद होंगे वहाँ पर 5 मिनट के अंदर अंदर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और उसकी ऑनलाइन फीस भी पे कर सकते हैं। और ये जो आपका लाइसेंस होगा ये वैलिड होगा। आप इसका प्रिंट आउट लेके भी रख सकते हैं और इसकी सॉफ्ट कॉपी भी अपने मोबाइल में रख सकते हैं, जो कि आप ज़रूरत पड़ने पर ट्रैफिक वार्डन को दिखाएंगे तो वो एक्सेप्टेबल होगा। तो नाजरीन, आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट किए बगैर हम आज की वीडियो की तरफ आते हैं। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आइंदा भी उनको मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। तो वेबसाइट हम ओपन करते हैं। वेबसाइट गूगल पे जाके आपने लिखना है DLIMS पंजाब। जैसे ही आप DLIMS पंजाब टाइप करेंगे तो आपने एंटर कर देना है। सबसे ऊपर DLIMS पंजाब टाइप करने के बाद जैसे ही आपने इंटर किया तो सबसे ऊपर पहली वेबसाइट DLIMS पंजाब गवर्नमेंट के नाम से शो हो रही है। इस वेबसाइट का पूरा एड्रेस है dlims.punjab.gov.pk। अभी हम इस लिंक पर क्लिक कर रहे हैं। सबसे पहले जो होम स्क्रीन शो हो रही है इसमें DLIMS लिखा हुआ आ रहा है। राइट साइड पर रजिस्टर, इसका मतलब ये है कि आप अपना यूज़र यहाँ पे डिफाइन करेंगे, जो कि नहायत ही आसान है। नेम की फील्ड में आपने अपना नाम मेंशन करना है। CNSE नंबर यहाँ पे मेंशन होगा, ईमेल ID इस फील्ड में और यहाँ पे फ़ोन नंबर बगैर किसी डैश वैश के। इसके नीचे जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे आप, मेल फीमेल, और फिर पासवर्ड आपको मिनिमम 8 कैरेक्टर्स का पासवर्ड आपने यहाँ पे लगाना होगा। इसमें एक अल्फ़ाबेट मिनिमम कैपिटल होना चाहिए और बाकी लोअर, और इसी तरह एक साइन और एक डिजिट। इसके बाद सेम पासवर्ड आपको यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड में भी टाइप करना होगा और यहाँ पर आपको कैप्चा, यहाँ पे जो भी अल्फ़ाबेट्स और न्यूमेरिक्स लिखे हुए होते हैं वो जो शो हो रहे हैं आपको, वो आपने यहाँ पे टाइप करने हैं। उसके बाद आप रजिस्टर का बटन प्रेस करेंगे, आपका यूज़र ID डिफाइन हो जाएगा। हमने अपना यूज़र ID पहले से बना लिया हुआ है तो हम अब जस्ट लॉगिन पे क्लिक कर रहे हैं। ये ईमेल ID शो हो गया, पासवर्ड भी मैंने इसमें लगाया हुआ था ऑलरेडी। तो अब मुझे जस्ट इसमें ये कैप्चा मेंशन करना है। जैसे ही मैंने लॉगिन किया तो हमारे पास इस तरह से एक स्क्रीन शो हो रही है। मैं ऑलरेडी आपको बताता चलूँ कि 2 पर्सन्स के लर्नर लाइसेंस बना चुका हूँ, जिनकी तफसील यहाँ पे शो हो रही है। सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे कि हाउ टू पे के नाम से एक ऑप्शन आ रहा है। उसके बाद एप्लीकेशंस का, जो एप्लीकेशंस अपलोड की हुई हैं यहाँ पे पहले क्रिएट की हुई हैं वो शो रही होंगी। इसके बाद ये न्यू लर्नर, 3 ऑप्शन ये हैं। तो अभी हम न्यू लर्नर वाले बटन को क्लिक करेंगे। यहाँ पे पहला ऑप्शन आ रहा है लाइसेंस एप्लीकेशन के नीचे CNSE के नंबर का। CNSE का नंबर यहाँ पे टाइप करना होगा, फिर यहाँ पे नेम, फिर फादर नेम या हस्बैंड नेम और डेट ऑफ बर्थ। डेट ऑफ बर्थ में पहले ईयर और फिर मंथ और आखिर पे डेट। यहाँ पे फ़ोन नंबर आएगा। फ़ोन नंबर में भी कोई आपने डैश नहीं इस्तेमाल करनी। एमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर भी वहाँ पे मेंशन करना होगा एक। फिर यहाँ पे जेंडर है, सेलेक्ट करनी होती, और हाइट, जो आपकी एक्चुअल हाइट होगी वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। फिर सिटीज़न टाइप,
اس میں اگر آپ گورنمنٹ امپلائی ہیں، فارمر، بزنس مین، پرائیویٹ امپلائی، سویلین، اسٹوڈنٹ، آرمی مین، کچھ جو بھی آپ کی کیٹیگری ہوگی وہ آپ نے یہاں سے سلیکٹ کر لینی ہے۔ اس کے بعد وہیکل ٹائپ، آپ کی وہیکل کار اگر آپ کے پاس مینول ہے تو مینول کو سلیکٹ کر لیجئے، اگر آٹومیٹک ہے تو پھر آپ نے یہاں سے آٹومیٹک کرنا ہے۔ اگر بائک کا اپلائی کرنا ہے تو پھر آپ نے بائک کے لیے مینول کا آپشن سلیکٹ کرنا ہے۔ نیشنلٹی آ جائے گی یہاں پر، اور پھر ادھر آپ کا بلڈ گروپ، جو بھی آپ کا بلڈ گروپ ہوگا یہاں سے اس لسٹ میں سے آپ نے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد ڈس ایبلٹی، کوئی بھی خدا نخواستہ کوئی اگر کسی قسم کی ڈس ایبلٹی ہو، معذوری ہو، تو اس کے لیے پھر آپ کو یس، اور اگر کوئی ڈس ایبلٹی نہیں ہو تو پھر نو کے آپشن کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد پرماننٹ ایڈریس میں آپ نے پروونس پنجاب، ڈسٹرکٹ آپ کا جو بھی ڈسٹرکٹ ہوگا، لاہور، فیصل آباد یا کوئی بھی، وہ آپ نے یہاں سے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ پھر پرماننٹ ایڈریس یہاں پہ آپ مینشن کریں گے۔ دین آپ نے اگر آپ کا کرنٹ ایڈریس بھی وہی ہے جو آپ کا پرماننٹ ہے تو یہاں پہ آپ نے اس کو سیم ایز ابو کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، نہیں تو پھر آپ نے جو آپ کا کرنٹ ایڈریس ہوگا وہ آپ نے یہاں پہ مینشن کر دینا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ امیج آپ نے اپنی فوٹوگراف جو ہوگی وہ یہاں پہ اٹیچ کرنی ہے۔ اس کا میکسیمم سائز 500 KB۔ اپلوڈ کے بٹن کو میں نے جب پریس کیا تو مجھے جہاں پہ وہ فائل پکچر کی پڑی ہوئی ہوگی اس کو میں نے سلیکٹ کرنا ہے۔ جیسے میں نے اپنی پکچر یہاں پہ ڈیسک ٹاپ پہ پڑی ہوئی تھی تو اس کو میں نے لنک لگا دیا ہے تو وہ اب سلیکٹ ہو گئی ہے۔ اسی طرح نیچے اب اپلوڈ CNIC فرنٹ اور بیک، یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو یہ فرنٹ سائڈ کا آپشن آ رہا ہے یہاں پہ، تو یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور ادھر آپ نے اپنا CNIC کا فرنٹ جو سائڈ ہے اس کو آپ نے اٹیچ کر دینا ہے، پھر یہاں پہ CNIC کی بیک سائڈ، اور پھر آپ نے آخر میں جو اس کی ٹرمز کی بتائے کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ آپ نے اس کو پڑھ لیا ہے تمام ٹرمز کو اور یہ ٹھیک ہے، کوئی غلط آپ انفارمیشن نہیں دے رہے، اس کو آپ نے چیک لگا دینا ہے اور سبمٹ کر دینا ہے۔ یہاں پہ سبمٹ کے بٹن کو جب آپ پریس کریں گے تو یہ اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی۔ سبمٹ ہونے کے بعد اپلیکیشن آپ کی یہاں پہ شو ہو جائے گی اور یہاں پہ ان پیڈ کا آپشن آئے گا، اور آپ کو اس کا چالان بذریعہ ای میل ID جو آپ نے ای میل یہاں پہ اپلیکیشن جب آپ نے لرنر لائسنس کی اپلائی کی تھی تو آپ نے ایک ای میل ID یہاں پہ دیا ہوگا، بلکہ جب آپ نے سائن ان کیا ہوگا، اپنا یوزر ID نیا بنایا ہوگا، وہاں پہ آپ نے ای میل ID دیا تھا تو اس ای میل ID پہ آپ کو اس کا چالان جو ہے وہ مل جاتا ہے۔ ابھی میں آپ کو اپنا ای میل ID کھول کے دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پہ ہم نے ای میل ID میں جا کے دیکھا کہ ہمارے پاس کون سی ای میل ID ہے، یہ والی جو ای میل ID ہے ePay پنجاب، اس کو میں نے کلک کیا۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈرائیونگ لائسنس کے نام سے PDF کی فائل یہاں پہ ان باکس میں موجود ہے، تو میں ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں۔ تو یہ ناظرین ہمارے پاس اس ٹائم چالان فارم کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ اس کا PSID ہے۔ اسی PSID کے تحت آپ نے اپنے موبائل ایپ میں جا کر آن لائن کے ذریعے ePay کے ایپ میں جائیں گے، آپ ePay کا ایپ بھی ہوتا ہے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں آپ، یا پھر آپ اپنے بینک اکاؤنٹ کے کسی بھی ایپ سے اس کو آن لائن پے کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ اس کی پیمنٹ کریں گے تو اسی وقت آپ کا یہاں پہ جو اپلیکیشنز میں سٹیٹس ہوگا وہ پیڈ میں آ جائے گا، اور یہاں پہ ایکشن میں آپ کے پاس آپ کے لائسنس کی ڈیٹیل جو ہے وہ شو ہو جائے گی، اور آپ پرنٹ آؤٹ اس کا لے کر رکھ سکتے ہیں۔ پرنٹر اگر آپ کے پاس سسٹم کے ساتھ اٹیچ ہے تو آپ یہاں سے وہ پرنٹر کو سلیکٹ کر کے اس کا پرنٹ آؤٹ لے سکتے ہیں، یا آپ اس کو سیو ایز PDF کر کے اس کو آپ اپنے سسٹم میں سیو کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھا طریقہ کار جس سے آپ گھر بیٹھے یا جہاں کہیں بھی آپ کے پاس انٹرنیٹ اویلیبل ہے وہاں سے بیٹھ کے آپ ہارڈلی 5-7 منٹ میں اپنا یوزر ڈیفائن کر کے اس ویب سائٹ کے ذریعے اپنا آن لائن لرنر لائسنس حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ اس کے اوپر آپ کے ID کارڈ کا نمبر مینشن کیا گیا ہے، اور ایڈریس ہے، نیم اور لرنرز ڈرائیونگ پرمٹ کے نام سے اس کی ہیڈنگ ہے، اور ٹیسٹ کی ڈیٹ 24 جنوری 2024 کے بعد کی یہاں پہ شو ہو رہی ہے، اور اس کی ٹائپ یہاں پہ آ رہی ہے موٹر سائیکل اور نان کمرشل۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے
تو آپ ہمارے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا تاکہ آئندہ بھی آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔